سورہ فاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، الصلاۃ والسلام علی النبی الامی العربی الکرشی مقی المدنی الابتہی التہامی السید البحی السراج المزی الکوکب الدری صاحب الوقار والسقینہ المدفون بارض المدینہ العبد المعید والرسول المسدد المصطفی الامجد والمحمود الاحمد حبیب الہ العالمین وخاتم النبیین وسید المرسلین وشفیع المذنبین ورحمت للعالمین ابی القاسم محمد. وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ صلوات. خالق کائنات امام زمان علیہ السلام کا جل ظہور فرمائے اور ہمیں اپنے آقا و مولا کی زیارت نصیب فرمائے اور ہمیں مولا کے لشکر کا ایک سپاہی بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ پاک ہماری اس وقت اس عبادت کو قبول فرمائے. اور خالق کائنات بانی جلسہ ملک محمد رضا کھوکر، ملک زین رضا کھوکر کی اور ان کے عزیز و اقارب کی طرف سے یہ جو اہتمام کیا گیا ہے اپنی جناب منظور و مقبول فرما. اور خالق کائنات اس ذکر کے صدقے میں ملک غلام باس، ملک غلام حسن کو شفاء کاملہ عاجل عطا فرمائے. اور خالق کائنات اس ذکر کے صدقے میں بھائی حسن عباس اور ان کی اولاد کی زندگی دراز فرمائے. امام زمان علیہ السلام کی سلامتی و ظہور کے لیے سب حضرات مل کر باواز بلند صلوات پڑھیں. میرے معزز سامعین، واجب القدر بھائیو، بزرگو، عزیزو، میں نے آپ کے سامنے کلام مجید سے ایک آیت تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. اگر آپ مومنین کا اس وقت اسی جگہ پر ذوق سماعت زندہ اور بیدار ہے تو چاہتا ہوں کہ اس مختصر وقت میں میں آپ کو علمی، ادبی اور نوری مجلس سناؤں. اور یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ اپنے بیان سے پہلے قرآن مجید کی آیت کی تلاوت اسی لیے کیا کرتے ہیں تاکہ دنیا والوں کو معلوم ہو جائے کہ مذہب شیعہ کا دار و مدار یا قرآن پر ہے یا مصطفیٰ کے فرمان پر. میرے محترم بھائی علامہ آصف رضا رضوی صاحب، زبردست انہوں نے خطاب کیا ہے، انہوں نے اپنے انداز میں کیا ہے اور میں اپنے انداز میں کرنا چاہتا ہوں، تو ارادہ تو میں نے یہی کیا ہوا ہے کہ آل محمد کی عظمت آپ کو قرآن سے سناؤں. کیونکہ ہمارا جو مذہب ہے وہ آل محمد کا مذہب ہے، خاندان محمد کا مذہب ہے، طیبین کا مذہب ہے، طاہرین کا مذہب ہے. ہم روتے اہل بیت کے لیے، خوش ہوتے اہل بیت کے لیے، چراغا فانوس جلاتے اہل بیت کے لیے، مجالس کرواتے اہل بیت کے لیے، ممبر بناتے اہل بیت کے لیے، ذوالجناح بناتے اہل بیت کے لیے،
شبیہات بناتے اہل بیت کے لیے، زنجیریں چلاتے اہل بیت کے لیے، سینے پر ہاتھ مارتے اہل بیت کے لیے، اگر ہم شیعہ کسی پر درود پڑھتے ہیں تب بھی اہل بیت کے لیے، اگر کسی پر لعنت بھیجتے ہیں تب بھی اہل بیت کے لیے۔ ہماری مجالس ایک نقطہ پہ ہوتی ہے، نہ بطور شرارت، نہ بطور سیاست، نہ بطور عادت، بلکہ بطور عبادت ہوتی ہے۔ پیغمبر کے فرمان سے کہ رسول نے فرمایا النظر الی وجہ علی عبادہ، ذکر علی عبادہ، حب علی عبادہ، کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت، علی کا ذکر کرنا عبادت، علی کی محبت دل میں رکھنا وہ بھی عبادت ہے۔ اللہ کا نور تین چیزوں پر برستا ہے، قرآن مجید کی سطروں پر، خانہ کعبہ کی دیواروں پر، حیدر کرار کے چہرے پر۔ جس وقت اللہ کا نور قرآن مجید کی سطروں پر برسا تو عام کتاب نہ رہی بلکہ کتاب اللہ بن گئی۔ جس وقت اللہ کا نور خانہ کعبہ کی دیواروں پر برسا تو عام بیت نہ رہا بلکہ بیت اللہ بن گیا۔ جس وقت اللہ کا نور حیدر قرار کے چہرے پر برسا تو عام چہرہ نہ رہا بلکہ وجہ اللہ بن گیا۔ صلوات پڑھ لے باواز بلند۔ صلوات ایسے پڑھے کہ پڑھنے کو دل چاہے۔ صلی علی محمد، سن لے فضیلت صلوات کی، سن لے۔ میرے چھٹے امام فرماتے ہیں جو بندہ میری جد پر باواز بلند درود پڑھتا ہے اللہ اس کے دل سے منافقت کو نکال دیتا ہے۔ یہ مجمع آہستہ آہستہ آ رہا ہے، آ جائے گا، چونکہ مولوی کے بعد مولوی، پھر مولوی کے بعد مولوی، یعنی جا کے رکھنا چاہیے تھا۔ خیر جو لوگ تھک گئے ہیں وہ آ جاتے ہیں انشاءاللہ۔ میں چاہتا ہوں، میرا وعدہ ہے آپ کے ساتھ کہ مختصر ٹائم میں آل محمد کی عظمت آپ کو قرآن سے سناؤں گا، لیکن آپ نے میرے ساتھ تعاون کرنا ہے، ہوں ہاں کرنا ہے۔ مجھے پتہ چلے کہ اس ذکر پاک میں جو ہے وہ ماننے والے نہیں بیٹھے، صرف سننے والے بھی بیٹھے ہیں۔ میرے بھائی قبلہ علامہ سید عاقر رضا زیدی صاحب، مرتضیٰ قمبر صاحب جو ہے نا، تشریف فرما ہے جناب۔ مجھ سے بہتر پڑھنے والے تشریف فرما ہیں، خطیب بھی ہیں، دنیا کے نامور خطیب ہیں، علامہ سید عاقر رضا زیدی صاحب ابھی یورپ سے واپس آئے ہیں، اور ذاکرین میں مرتضیٰ قمبر صاحب پاکستان کے مشہور ہیں، آپ جانتے ہیں ان کو۔ ان کو دیکھ کر میرا شعبہ تو نہیں ہے، لیکن میں بھی آل محمد کی محبت میں جب مستغرق ہوتا ہوں تو رات کے لمحے کسی وقت اٹھتا ہوں تو قصیدے لکھتا ہوں۔ تو ذاکرین سے تو سنتے ہیں نا، تو علماء سے سنیں گے، یہ ان کا اپنا انداز ہے۔ دل چاہ رہا ہے اگر چاہے تو میں آپ کو قصیدہ سنا دوں، لیکن قصیدہ والا نعرہ بھی آپ مجھے سنا دیں۔ لیکن میں نے قلم اٹھاتا ہوں، لکھتا ہوں۔ ان کا اپنا انداز ہے، میرا اپنا انداز ہے، لیکن آپ نے میری حوصلہ افزائی کرنی ہے۔ میں کہتا ہوں اگر حیدر کرار کی عظمت پوچھنا چاہتے ہو تو روز جزا کے دیان سے پوچھ، عام الفیل کے زمان سے پوچھ، فوج پاکستان سے پوچھ، فوج پاکستان کے تمغہ نشان سے پوچھ، رجب شعبان رمضان سے پوچھ، ابو ذر مقداد سلمان سے پوچھ، ابو بکر عمر عثمان سے پوچھ، سورہ رحمان سے پوچھ، سورہ رحمان کے مرج البحرین یلتقیان سے پوچھ۔ کیا کہ عظمت بتلا اس کی جس کا پہلا گواہ خالق اکبر، دوسرا قرآن کی ہر ہر سطر، سورت دہر، ابو بکر عمر، سلمان کمبر، نبی کا بستر، پاک پیغمبر کی پاک مہر، جنگ بدر، جنگ احد، جنگ خیبر، ابھی بھی شک ہے تو مرحب کے سر سے پوچھ، خیبر کے در سے پوچھ، جبریل کے پر سے پوچھ۔
اب میں سوچ رہا ہوں کہ میں پڑھوں تو پڑھوں کیا، چونکہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا، پڑھنے والے بیٹھے ہیں، مجھے ان کا احساس بھی ہے، میں بھی پڑھوں گا تو مجھے نیاز ملے گی نا، ایسے تو نہیں اتروں گا. سلوات پڑھ لے بابا سے بولا جی. قرآن کی ایک آیت ہے، دل تھا میرا، چونکہ میرا انداز تھوڑا سا مختلف ہے، میری ہر مجلس میں کم از کم 40-50 آیتیں میں پڑھتا ہوں. ایک آیت ہے، اللہ فرما رہے افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع ام لا یہدی الا ان یہدا فما لکم کیف تحکمون. اللہ فرمائے اے انسانو، ایک وہ ہے جو حق کی ہدایت کر رہا ہے، دوسرا وہ ہے جو محتاج ہدایت ہے. فما لکم کیف تحکمون، اے انسانو فیصلہ تم کرو کس کے پیچھے چلو گے، جو حق کی ہدایت کر رہا ہے یا جو محتاج ہدایت ہے. ہدایت ایک وسیع مفہوم کا لفظ ہے، اور پروردگار نے قرآن میں یہ آیت ارشاد فرمائی. قرآن کا سٹیٹس بتا رہا ہوں، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، سنو یہ قرآن کتاب ہدایت ہے. آپ توجہ کریں گے تو لطف لیں گے. میں ما حصل یعنی آؤٹ لک نقطۂ نظر آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. بلی لمبی گفتگو ہے، میں خود پریشان ہو گیا ہوں کہ ٹائم نہیں ہے، لیکن اپنے ٹائم سے بھی مختصر آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. قرآن کیا ہے؟ ہدایت ہے. اب میں آیتیں نہیں پڑھنا چاہتا، ان کا ترجمہ آپ کی خدمت میں ما حصل سنانا چاہتا ہوں، لیکن آپ کی توجہ میری طرف رہے. سبحان اللہ تو کہتے رہیں، مجھے پتا چلے گا کہ میری بات آپ کو سمجھ آ رہی ہے. قرآن کیا ہے؟ ہدایت ہے. قرآن جو ہے رحمت ہے. قرآن جو ہے وہ بصارت ہے. قرآن ذکر ہے. قرآن عزیز ہے. یہ قرآن کی آیتیں ہیں جو آیتیں نہیں پڑھ رہا. قرآن عزیز ہے. قرآن حکیم ہے. قرآن مجید ہے. قرآن طاہر ہے. قرآن مطہر ہے. قرآن بے عیب ہے. قرآن پاک ہے. قرآن بلند ہے. پھر سورہ فاطر کی آیت اللہ فرما رہے ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا من عبادنا. اللہ نے فرمایا یہ قرآن ورثہ ہے، اس کا وارث مصطفیٰ ہے. اب جو بھی قرآن کا وارث ہوگا وہ مصطفیٰ ہوگا. محمد وارث، محمد مصطفیٰ. علی وارث، علی مصطفیٰ. حسن وارث، حسن مصطفیٰ. حسین وارث، حسین مصطفیٰ. اچھا میرا سوال ہے آپ سے، قرآن بڑا ہے یا محمد؟ یار بولے نا میرے ساتھ، قرآن بڑا ہے یا محمد؟ مجھے نہیں پتا کہ قرآن بڑا ہے یا محمد، لیکن ایک بات جانتا ہوں کہ میرا محمد قرآن لینے نہیں گیا تھا، قرآن محمد کے پاس آیا تھا. سورہ حمد محمد کے پاس آئی، سورہ فلق محمد کے پاس آئی، سورہ ناس محمد کے پاس آئی. بس میرا محمد دو چیزیں لینے گیا تھا، دلہ بن کے خدیجہ کو لینے گیا، بھائی بن کے علی کو لینے گیا تھا. علامہ صاحب مجھے داد دے رہے ہیں، میرا محمد قرآن، قرآن آیا محمد. اچھا قرآن کا ہے، قرآن آیا نزل بہ الروح الامین علی قلبک. اللہ نے فرمایا ہم نے اس قرآن کو اتارا محمد کے دل پر. قرآن آیا محمد کے دل پر. جس نے محمد کو جیسا، آرام سے کہہ کے گزر جاؤں گا، جس نے محمد کو جیسا سمجھا ویسا اس کی جگہ پر دیکھنا چاہا، جس نے محمد کو عالم سمجھا اس نے محمد کی جگہ پر کسی عالم کو دیکھنا چاہا، جس نے محمد کو ان پڑھ سمجھا اس نے محمد کی جگہ پر کسی ان پڑھ کو دیکھنا چاہا، جس نے محمد کو 40 سال کے بعد نبی سمجھا اس نے محمد کی جگہ پر کسی 40 سال والے بوڑھے کو دیکھنا چاہا، جس نے محمد کو جیسا سمجھا ویسا اس کی جگہ پر دیکھنا چاہا، جس نے محمد کو اس وقت نبی سمجھا جب میرا محمد کہہ رہا تھا کنت نبیاً وآدم بین الماء والتین. میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھا. اس نے محمد کی جگہ پر اس کو دیکھنا چاہا جو یہ کہتا ہوا ملا کنت ولیاً وآدم بین الماء والتین. میں اس وقت بھی ولی تھا جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھا. توجہ، محمد نبی تھا، آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھا، علی ولی تھا، آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھا. تو بتائیے محمد کس چیز سے بنا؟ میں نے دو حدیثیں پڑھی ہیں،
मोहम्मद किस चीज से बना? पानी और मट्टी से, पानी और। रसूल ने फरमाया मैं नबी था, आदम पानी और मट्टी के दरमियान था। अली वली था, आदम पानी और मट्टी के दरमियान था। तो आदम बना पानी और मट्टी से। यह सूरह स्वाद की आयत है। अल्लाह फरमा रहे या इबलीस मनक अन तस्जुद लिमा खलक्तु बियदैया, आ इबलीस तुझे सजदा नहीं करता जिसे मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया है। कुरान की आयतें हैं। अल्लाह फरमा रहे अस्तकबर था, तूने तकबर किया। अम कुंत आलिन, या तू आलिन में से है। कहने लगा काला अना खैरुन, या अल्लाह मैं इससे बेहतर हूं। कैसे? कहने लगा खलक्तनी मिन नार व खलक्तहुम मिन तीन, मालिक तूने मुझे बनाया आग से, उसे बनाया मट्टी से, मैं मट्टी को सजदा नहीं करूंगा। कुरान की आयत अल्लाह फरमा रहा है या इबलीस या इबलीस, तवज्जो है या नहीं? या इबलीस या इबलीस। मुल्ला जब ये आयत पढ़ता है, हाफिज कुरान जब ये आयत पढ़ता है तो कहता है ना या इबलीस या इबलीस या इबलीस। मैं कहता हूं अजीब मुसलमान हो, या इबलीस कहते हुए कुछ नहीं होता, या अली कहते हुए मौत कैसी आ जाती है। तो कुरान की आयत है, मोहम्मद ने फरमाया मैं नबी था, आदम पानी और मट्टी के दरमियान था। ज्यादा देर जहमत नहीं दूंगा। अली वली था, आदम पानी और मट्टी के दरमियान था। तो आदम बना पानी और मट्टी से। मेरे साथ थोड़ा सा आपने तावन करना है। मेरे बाद पाकिस्तान के मुल्क के नाम बर खतीब बैठे हैं, वो पढ़ेंगे तो उनको क्या दाद देंगे। तो आदम बना पानी और मट्टी से। अब ये पानी क्या है? कुरान क्या है? अनजल नमिन समा मा अंतहूरा, हमने आसमान से पाक पानी उतारा। आदम बना, तवज्जो, आदम बना पानी से, पानी आया आसमान से। मालिक ये आसमान कहां से आएगा? हटो, लौला कलमा खलक तो लफलाक, अगर मोहम्मद ना होता तो ये आसमान ना होता। तवज्जो, आदम बना पानी से, पानी आया आसमान से, आसमान आया मोहम्मद से। नहीं, आप समझे ही नहीं। यानी आदम सदका पानी का, पानी सदका आसमान का, आसमान सदका मोहम्मद का। तो आदम बना मोहम्मद के सदके से। पहली ताकत पानी, अब दूसरी ताकत मट्टी। मट्टी ना हो, आदम ना हो, अब ये मट्टी कहां मिले? मेरा मोहम्मद मस्जिद में आया और कहने लगा कम या बातराब, आए मट्टी के बाप उठो। आदम सदका मट्टी का, मट्टी सदका अली का। अली ना हो, मट्टी ना हो, मट्टी ना हो, आदम ना हो, तवज्जो है या नहीं? नहीं, आपने समझा ही नहीं। अच्छा ये बताएं, मोहम्मद का लकब क्या है? अबू ताहिर। बोले ना मेरे साथ, क्या लकब है? अबू ताहिर, यानी पानी का बाप। अली का लकब क्या है? अबू तुराब, सुना हुआ है ना, मट्टी का बाप। मेरे मोहम्मद का लकब है तवज्जो, पानी का बाप। अली का लकब है अबू तुराब, तवज्जो। मोहम्मद ना हो, पानी ना हो, अली ना हो, मट्टी ना हो, तवज्जो, भूला नहीं हो। अबू मोहम्मद का लकब है अबू ताहिर, पानी का बाप। अली का लकब है अबू तुराब, मट्टी का बाप। मोहम्मद ना हो, पानी ना हो, अली ना हो, मट्टी ना हो। अब कुरान की सूरह निसा में अल्लाह इरशाद फरमा रहे फलम ताजिदुमान फतमय्यौ सईदन तय्यबन, अगर तुम्हें पाक, अगर तुम्हें पानी ना मिले तो पाक मट्टी पर तयम्मम कर लिया करो। तो बतला दिया अल्लाह ने कि मट्टी ही पानी का बिला फसल जानशीन है। मेरा मोहम्मद पानी का बाप, मेरा अली मट्टी का बाप। तवज्जो, मोहम्मद ना हो, जैसे सुने वो आपकी मर्जी है। मोहम्मद ना हो, पानी ना हो, अली ना हो, मट्टी ना हो, तवज्जो। मोहम्मद ना हो, पानी ना हो, अली ना हो, मट्टी ना हो। अब जो मोहम्मद का इनकार करे उसका वजू खराब, जो अली का इनकार करे उसकी मट्टी खराब। नारे हैदरी, यार नारे हैदरी लगाया करे, खुश होके लगाया करें। ये नारे हैदरी हमारी जान है, हमारी पहचान है, हमारा ईमान है। खुद दरी,
یہ معتبر ترین کتابوں میں ملتا ہے کہ میدان قیامت میں آدم سے لے کر عیسیٰ تک 124,000 نبی قیامت کی تپش سے گھبرا کے دروازے جنت بجاؤ کے تھک جائیں گے. فرشتے پوچھیں گے کون ہے دروازے پر؟ آدم ہوں، ابراہیم ہوں، موسیٰ ہوں، عیسیٰ ہوں، دروازہ کیوں بجا رہے ہو؟ کھولو. نہیں کھلے گا جب تک کھلنے کی قیمت ادا نہیں کرو گے. یعنی آدم سے لے کر عیسیٰ تک کے لیے در فردوس نہیں کھلے گا جب تک آپ یا علی مدد نہیں کہیں گے. ماحول بن جائے، نعرہ میں نے لگوانا ہے، جواب آپ نے دینا ہے تاکہ مجھے پتہ چل جائے. میرے دل کی ٹھنڈک کے لیے اور اپنے ماؤں کے پاکیزہ دودھ کو سلامی پیش کرتے ہوئے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. تو میرا محمد پانی کا باپ، میرا علی مٹی کا باپ. محمد نہ ہو، پانی نہ ہو، علی نہ ہو، مٹی نہ ہو، توجہ ہے یا نہیں؟ محمد نہ ہو، پانی نہ ہو، توجہ، جلتی کہہ کے گزر جاؤں گا. محمد نہ ہو، پانی نہ ہو، علی نہ ہو، مٹی نہ ہو، مٹی نہ ہو، کنک نہ ہو، کنک نہ ہو، اناج نہ ہو، اناج نہ ہو، گندم نہ ہو، تو پیتے ہو نبی کا، کھاتے ہو علی کا. یہ قرآن کی آیت ہے. اللہ نے فرمایا وانزلنا من السماء ماء طهورا، ہم نے آسمان سے پاک پانی اتارا. عزیزان محترم شیعہ سنی حضرات، پاک پانی اسے کہتی ہیں جو خود بھی پاک ہو، دوسرے کو بھی پاک کر دے. مثال کے طور پر یہ ہے میری انگوٹھی، اب یہ ہو گئی خاور شاہ جی نجس ہو گئی. میں گیا دریا کے کنارے اور کنارے پر بیٹھ کر میں نے کہا پانی پانی پانی، کیا یہ پاک ہو جائے گی؟ نہیں. برسوں میں دریا کے پہلو میں بیٹھا رہوں، پہلو میں بیٹھنا پاک نہیں کیا کرتا. جملہ ہی تو سا میرا کھا گیا ہے بیجے رہنا. چلو اور مثال دیتا ہوں. یعنی کہ مثال کے طور پر یہ ہے پانی، یہ گلاس ہے، اس میں ہے پاک پانی. مثال سمجھا رہا ہوں، یہ ہے گلاس، اس میں ہے پاک پانی. اس پانی کو میں نے پھینکا، پھر اسی گلاس میں ڈالا خون، اس کے بعد ڈالا آب زمزم. آپ پیئیں گے؟ بولے نا میرے ساتھ، کوئی مشکل بات تو نہیں ہے نا. پیئیں گے؟ نہیں. کیوں؟ آب زمزم ہے دنیا کا پاک پانی. نجس بوتل میں نہیں جاتا، نجس گلاس میں نہیں جاتا. جب حاجی حج سے واپس پلٹے، میں نے پوچھا بابا ہاتھ میں کیا ہے؟ کہا آب زمزم. میں نے کیا ہے؟ کہا دنیا کا پاک پانی. میں نے کہا نجس بوتل میں بھر کے دے دو. کہا پاگل ہو گئے ہو. آب زمزم ہے دنیا کا پاک پانی، نجس بوتل میں نہیں جاتا، نجس گلاس میں نہیں جاتا. بھئی ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ میرا علی ہے پاک، نجس نسلوں میں نہیں جاتا. قرآن ہے ورثہ، اس کا وارث ہے مصطفیٰ. میں نے آیتیں نہیں پڑھی، بس میں اس کو ختم کر رہا ہوں، وقت ہوتا تو ضرور پڑھتا. قرآن کیا ہے؟ ورثہ ہے، اس کا وارث مصطفیٰ ہے. کچھ میں نے آیتیں پڑھی ہیں، کچھ نہیں پڑھنا چاہتا کہ قرآن کیا ہے. قرآن کا سٹیٹس بتا رہا ہوں، اب اگر نہیں بولیں گے تو مجھے دکھ پہنچے گا. قرآن کا سٹیٹس بتا رہا ہوں، نتیجہ آخر میں دے رہا ہوں. قرآن کیا ہے؟ العلم ہے. قرآن مشکل ہے، قرآن برہان ہے. توجہ میری طرف رکھے. قرآن العلم ہے، قرآن مشکل ہے، قرآن برہان ہے. قرآن ہدایت ہے، قرآن رحمت ہے، قرآن بشارت ہے، قرآن ذکر ہے، قرآن فکر ہے، قرآن عزیز ہے، قرآن حکیم ہے، قرآن مجید ہے، قرآن طاہر ہے، قرآن مطہر ہے، قرآن بےعیب ہے، قرآن معصوم ہے، قرآن معجزہ ہے. جب قرآن یہ ہے تو جس رسول کے سینے پر اللہ نے قرآن نازل کیا وہ میرا رسول کیا ہوگا؟ جب قرآن یہ ہے، جب میراث یہ ہے، تو اب وارث قرآن کیسے ہونے چاہیے؟ توجہ، قرآن اعلیٰ ہے، وارث قرآن مولا ہونا چاہیے. قرآن بے مثل ہے، وارث قرآن مثل الاعلیٰ ہونا چاہیے. قرآن ذکر ہے، وارث قرآن اہل ذکر ہونا چاہیے. جیسے سنے وہ آپ کی مرضی ہے. قرآن عظیم ہے، وارث قرآن بے نبل عظیم ہونا چاہیے. قرآن طاہر ہے، وارث قرآن مرکز تطہیر کسا ہونا چاہیے. قرآن شفا ہے، وارث قرآن مالک خاک شفا ہونا چاہیے. قرآن معجزہ ہے، وارث قرآن معجز نما ہونا چاہیے. قرآن رحمت ہے، وارث قرآن رحمت للعالمین ہونا چاہیے. قرآن حجت ہے، وارث قرآن حجت خدا ہونا چاہیے. قرآن العلم ہے، وارث قرآن اول الامر ہونا چاہیے. قرآن مبین ہے، وارث قرآن امام مبین ہونا چاہیے. قرآن نور ہے، وارث قرآن مجسم نور ہونا چاہیے. اگر قرآن مشکل ہو تو وارث قرآن مشکل کشا ہونا چاہیے.
قرآن کی آیت ہے, قرآن کو چھونے کے لیے کیا شرط ہے؟ قرآن کی آیت ہے, اللہ فرمائے لا یمسہ الا المطہرون, قرآن کو وہی چھوئے جس کا جسم پاک ہو, نہ جس جسم قرآن کو نہیں چھو سکتا. جس طرح قرآن کو چھونے کے لیے جسم کا پاک ہونا ضروری ہے, اسی طرح محمد و آل محمد کی محبت کے لیے شجرہ نسب کا پاک ہونا ضروری ہے. نعرہ حیدری, بس میں پانچ منٹ میں ختم کر رہا ہوں, ہوں تو بولو چانا. آج اس عمر سے نماز دی تبلیغ, ٹائم قبلہ نہ ہوتے تو پھر انشاءاللہ ایک گھنٹہ خطاب کرتا. مجھے احساس ہے ان کی مصروفیات کتنی ہے, اور میں بھی بیٹھا تھا ان کے انتظار میں, تو میں نے کہا سلام دعا ہو جائے گی. میرے بھائی ہیں علامہ عاقر رضا زیدی, مجھ سے بہتر پڑھتے ہیں, بہت زبردست پڑھتے ہیں, دنیا کی نامور ہستی ہے. ابھی پچھلے ہفتے یورپ سے واپس آئے, میرے خیال دو چار دن ہوئے ہوں گے, اب کل ہی واپس آئے, تو یہاں پر یہ تشریف فرمائے, انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے. لیکن آخری جملہ فضیلت کا, اس کے بعد میرا بیان ختم ہو گیا. اچھا یہ بتائیں, جس مومن کے دل میں علی ہے ذرا ہاتھ اٹھائے. بس آخری جملہ, بس مجھے 14 کی قسم اور 14 کے خالق کی قسم, آج کے بعد تمہیں اس علی کی محبت کا واسطہ جو تمہارے دلوں میں رہتا ہے, آج کے بعد جنت نہ مانگنا, جنت کا نہ سوچنا, مولوی کا داؤ اسی پہ لگا ہوا ہے, جنت نہیں جاؤ گے, اپنے پاس رکھ میرے علی کا چھٹا بیٹا. اور ہمارا ساتواں امام موسیٰ قاضی فرماتا ہے من احبنا وتبرعوا من عدونا کان معنا, فرمائے جس کے دل میں ہماری محبت ہے اور ہمارے دشمنوں پر لعنت بھیجتا ہے, جہاں ہم ہوں گے وہی وہ ہوگا. آخری جملہ, ختم ہو گیا میرا فضائل. یہ بخاری کے الفاظ ہے جو میں نے خود مطالعہ کیا ہے ان گناہگار آنکھوں سے. رسول نے فرمایا تھا اے میرے صحابیوں, اگر پوری کائنات ایک مسئلہ میں رک جائے اور کہ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, اور میرا بھائی علی کہہ دے پوری کائنات غلط کہہ رہی ہے, جو کچھ میں علی کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے, اے میرے صحابیوں پوری کائنات کو چھوڑ دینا, فلزم علی ابن ابی طالب, علی کے دامن کو نہ چھوڑنا, کیونکہ الحق ما علی و علی جو مال حق, حق ہے علی کے ساتھ, علی ہے حق کے ساتھ. رسول نے دعا کی تھی اللہم ادر الحق کا ہے سمادار علی, اے اللہ حق کو ادھر پھیر دے جہاں علی چلا جائے. رسول نے فرمایا القرآن ما علی و علی جو مال قرآن, قرآن ہے علی کے ساتھ, علی ہے قرآن کے ساتھ, اسی لیے قرآن بھی پاک, علی بھی پاک, قرآن بھی طیب, علی بھی طیب, قرآن بھی ہادی, علی بھی ہادی, قرآن بھی نور, علی بھی نور, قرآن بھی نازل ہوا, علی بھی کعبے ہوا, قرآن میں سورہ کوثر, علی ساقِ کوثر, قرآن میں سورہ آل عمران, علی حضرت فرزند عمران, قرآن میں قل ہو اللہ احد, علی اللہ کی وحدانیت کی سند, قرآن کی طرف نظر کرنا عبادت, علی کے چہرے کی طرف نظر کرنا عبادت. ارے قرآن کا ذکر تلاوت ہے, علی کا ذکر عبادت ہے. بس اتنا فضائل کافی, صرف ایک منٹ کا مسائل پڑھنا چاہتا ہوں, صرف ایک منٹ کا, اس سے زیادہ نہیں. وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے صرف ایک جملہ اور ایک منٹ میں مسائل میں ختم کر دوں گا. بعد میں پاکستان کے نامور علماء کرام ذاکرین موجود ہیں, بس میں نے ایک ہی جملہ پڑھنا ہے. آپ یہیں بیٹھے بیٹھے آپ تصور کریں, یہیں بیٹھے بیٹھے آپ خدا کی قسم اپنی آنکھوں کو بند کریں, چشم تصور سے دیکھیں, اپنی سماعت کو روش ادراک کے سپرد کریں, تو تمہیں جنگلوں میں آج بھی علی کی بیٹیوں کے بین سنائی دیں گے. حسین جیسے بس ایک جملہ تاکہ میری اس میں عبادت پوری ہو جائے, اس وجہ سے ورنہ نہ پڑتا. ایک جملہ ایک منٹ میں, حسین جیسا بھائی مارا گیا, حسین جیسا بھائی مارا گیا, کربلا سے لے کر شام تک جاتے ہوئے کسی نے ہائے حسین کہہ کے رونے نہیں دیا. کربلا سے لے کر شام تک جب بھی بی بی کو بھائی کی یاد ستاتی تھی, پہلے تو بی بی کہتی تھی مسافر مارا گیا, جب بھائی کی یاد بے چین کرتی, نظرت یمینن و شمالن, بی بی دائیں بائیں دیکھتی کوئی سپاہی تو نہیں دیکھ رہا, جب بی بی دیکھتی کہ سپاہی غافل ہے نا تو بی بی ہاتھ سے زمین کو صاف کرتی, فقاؤن تکتب علی الارض اسم اخیہ, بی بی اپنے بھائی کا نام لکھتی اوپر منہ رکھ دیتی اور کہتی تھی بھیا کیا کروں, نام تو بہت پیارا ہے ظالم لینے نہیں دیتے.
اجرکم اللہ، کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام، کوفہ سے بغداد، بغداد سے دیوانیہ، دیوانیہ سے قادسیہ، قادسیہ سے موصل، موصل سے سنجار، سنجار سے نقیبین، نقیبین سے کنسرین، کنسرین سے کفرتاب، کفرتاب سے حران، حران سے عین الورد، عین الورد سے راس العین، راس العین سے کلیسا، کلیسا سے حلب۔ میں پڑھ رہا ہوں، آپ سن رہے ہیں۔ حلب سے شام، علی کی بیٹیاں 36 بازاروں سے گزرتی ہوئی آئی۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام انقلب ینقلبون رب زدنی علما والحقنی بالصالحین الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔